अस्सलामुअलैकुम। हेलो दोस्तों, आप सबका वेलकम है, स्वागतम है आपके अपने ही चैनल एमन एकेडमी पर। हम आज आपके लिए लेकर के आए हैं, क्लास 10 के बच्चे हों या 12th के हों या स्टेट के हों या बीपीएससी की तैयारी कर रहे हों, ये सब के लिए इस्तिलाहात बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है ग्रामर का। इसी को हम आज आपके सामने लेकर के आए हैं। तो ज़रूरी आप लोगों के लिए ये है कि हम जो है एक एक चीज़ों को, इस्तिलाहात की बारीकियों को समझते हुए चलेंगे। और एक बार अगर इसको पढ़ लिए तो इस्तिलाहात का झंझट ख़त्म, हरकत का झंझट ख़त्म और मुतहर्रिक का झंझट ख़त्म। इसलिए थोड़ा ध्यान दीजिएगा और मैं जो है एक एक चीज़ों पर थोड़ा सा डिस्कस करता चलूँगा। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल के बटन को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जो है लाइक भी कर दीजिएगा। चलिए हम पढ़ेंगे इस्तिलाहात। व्हाट इज़ इस्तिलाहात? इस्तिलाहात किसे कहते हैं मेरे दोस्तों? इस्तिलाह आप जाने होंगे, आप सुने होंगे इस्तिलाह। क्या सुनेंगे? इस्तिलाह। ये क्या है? इस्तिलाह। इसी की जमा है इस्तिलाहात, इसी की जमा है इस्तिलाहात। अब हाथ को पढ़ेंगे हम। इस्तिलाह की जमा है इस्तिलाहात। देखिए, हरकत। हरकत किसे कहते हैं? सवाल बार बार कभी कभी पूछ दिया जाता है। हरकत बच्चे कभी जो नहीं पढ़े रहते हैं उनको लगता है व्हाट इज़ दिस, ये हरकत क्या है? तो हरकत मेरे बच्चों, मेरे प्यारों, हरकत उसको कहते हैं ज़बर ज़ेर पेश को हरकत कहते हैं। ये तो जानते ही, ये बचपन ही में पढ़ाया गया कि ज़बर ज़ेर पेश को हरकत कहते हैं। नूरानी क़ायदा में सारे बच्चों को पढ़ाया जाता है। लेकिन टेंशन कहाँ पे होता है, कन्फ्यूज़न कहाँ पे होता है, वो देखेंगे हम। कन्फ्यूज़न होता है फतहा में, कन्फ्यूज़न होता है फतहा में, कन्फ्यूज़न होता है कसरा में, कन्फ्यूज़न होता है जम्मा में। 10th के एग्ज़ाम में प्रीवियस पेपर उठा कर देखिएगा, आपको कई जगह फतहा कसरा जम्मा से सवाल आ गया। अब बताइए कि फतहा किसको कहते हैं, कसरा किसको कहते हैं, जम्मा किसको कहते हैं? जिसको हम ज़बर कहते हैं दोस्तों, उसी को क्या कहते हैं? फतहा कहते हैं। जिसको हम ज़बर कहते हैं उसी को क्या कहते हैं? फतहा कहते हैं। जिसको हम ज़ेर कहते हैं उसी को हम कसरा कहते हैं। और जिसको हम पेश कहते हैं उसी को हम जम्मा कहते हैं। ये ऊपर क्या हो गया? ज़बर हो गया। ये नीचे ये क्या हो गया? ज़ेर हो गया। और ये क्या हो गया? पेश हो गया। हमेशा याद रखेंगे, ज़बर की आवाज़ जो है ऊपर को जाती है, ज़ेर की आवाज़ जो है नीचे को जाती है, और पेश की आवाज़ जो है आपको दरमियान में रहती है। समझ गए? तो ज़बर ज़ेर पेश, ये तीनों चीज़ समझ गए। फतहा उसी को कहते हैं, कसरा उसी को कहते हैं, जम्मा उसी को कहते हैं। जिसको हम ज़बर ज़ेर पेश कहते हैं उसी को फतहा कसरा जम्मा कहते हैं। इनको हम समझ गए होंगे। चलिए आप देखेंगे, फतहा से है मफ्तू और कसरा से है मकसूर मेरे दोस्तों, और जम्मा से है मज़मूम, जम्मा से मज़मूम। अब देखिए, तो मफ्तूह किसे कहते हैं, मकसूर किसे कहते हैं, मज़मून किसे कहते हैं? आप लोग अगर कलम कॉपी लेकर के बैठे हैं तो लिखते चलिएगा। देखिएगा, मफ्तूह किसे कहते हैं? मफ्तूह उस हर्फ को कहते हैं। देखिए, पूछ लेगा मफ्तूह, तो आपको नहीं ना मालूम मफ्तूह क्या है। देखेंगे हम, इस पर पढ़ेंगे तो फ़ौरन क्लियर होता चला जाएगा। उस हर्फ को कहते हैं जिस हर्फ पर ज़बर हो, जिस हर्फ पर ज़बर हो उसको क्या कहते हैं? उसको मफ्तूह कहते हैं। जिस हर्फ पर ज़बर हो उसको क्या कहेंगे? मफ्तूह कहते हैं। जैसे जान लेंगे, जैसे अल्हम्दुलिल्लाह। क्या पढ़ेंगे? अल्हम्दुलिल्लाह पढ़े हम, तो अलीफ पर क्या है? ज़बर है, तो ये क्या कहलाएगा? मफ्तूह कहलाएगा। ठीक है, समझ गए ना? इस मिसाल से हम सबको समझेंगे। चलो हम कह लिए अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह लिख दिए। क्या लिख दिए? अल्लाह लिख दिए। तो अल्लाह पर अलीफ पर क्या है? ज़बर है, तो ये क्या हो जाएगा? आपको मफ्तूह हो जाएगा। जिस हर्फ पर भी, जैसे हम आगे आपको और एग्ज़ाम्पल के साथ समझेंगे हम। चलिए हम यहाँ पर देख लेते हैं। हम जो है कुरान लिख दिए, कुरान, तो नून पर क्या है? ज़बर है, तो ये क्या कहलाएगा? ये हर्फ जो है आपको मफ्तूह कहलाएगा। यानी जिस भी हर्फ पर ज़बर हो उसको क्या कहेंगे? मफ्तूह कहेंगे। तो समझ गए ना आप लोग? इतनी चलिए इसको आप लोग अगर कॉपी कलम लेकर बैठे हैं तो लिखते चलेंगे। अब देखेंगे मकसूर, उसी तरह समझ लीजिए, जिस हर्फ पर मकसूर जिस
حرف پر زیر ہو اس کو مکسور کہیں گے. کیا کہیں گے؟ مکسور کہیں گے. جس حرف پر زیر ہو اس کو کیا کہیں گے؟ مکسور کہیں گے. جیسے دینار، جیسے کیا ہو گیا؟ دینار، دینار لکھ دیے. تو یہ دال پہ کیا ہے؟ زیر ہے. تو جس حرف پر زیر ہو یعنی جس حرف پر کسرہ ہو اس کو کیا کہیں گے؟ مکسور کہیں گے. یہ دال کیا ہو گیا؟ یہ مکسور ہو گیا کیونکہ اس کے نیچے زیر ہے. تو سمجھ گئے نا، جس حرف پر زیر ہو اس کو مکسور کہیں گے. مفتوح جس حرف پر زبر ہو، جیسے الحمدللہ. ٹھیک ہے، الف کا الحمدللہ کا الف، یہ کیا ہو جائے گا آپ کو؟ مفتوح. اب دیکھیں گے میرے دوستو، مضمون کسے کہیں گے؟ مضموم، مضمون نہیں، مضموم. مضموم جس حرف پر ضمہ ہو یعنی پیش ہو، جس حرف پر پیش ہو اسے مضموم دیکھیے یہاں پہ مضمون لکھ دیا گیا ہے، مضموم ہوگا. کیا ہوگا میرے دوستو؟ مضموم. یاد رکھیے گا، مضمون. جس حرف پر پیش ہو اسے کیا کہیں گے؟ مضموم کہیں گے. مضموم کہیں گے. جس حرف پر پیش ہو اس کو کیا کہیں گے؟ مضموم کہیں گے. جیسے رفعت، رفعت. دیکھیے رفعت میں آپ کو تینوں مثال مل جائے گی. جیسے رفعت، تو رفعت کو ہم تھوڑا سا بڑا لکھتے ہیں، تینوں مثال کو سمجھیں گے. رفعت، را پر پیش ہے، فا پر زیر ہے، عین پر زبر ہے، تا پر جزم ہے. تو یہ کیا ہو گیا؟ رفعت. اب سمجھے گا، مضمون جس حرف پر پیش ہو اس کو کیا کہیں گے؟ مضموم کہیں گے. کیا کہیں گے؟ مضموم کہیں گے. جس حرف پر زیر ہو اس کو مکسور کہیں گے. جس حرف پر زبر ہو اس کو مفتوح کہیں گے. یعنی فتحہ سے مفتوح، کسرہ سے مکسور، ضمہ سے مضموم. اتنی سمجھ. اگر آپ لوگ اسکرین شاٹ لینا چاہتے ہیں تو اس کا اسکرین شاٹ بھی لیتے چلیے گا. چلیے ہم اس مثال کے ذریعہ ان تینوں کو سمجھیں گے. یہاں ہم سمجھ لیتے ہیں پہلے مضموم. مضموم جس حرف پر پیش ہو، جس حرف پر پیش ہو اس کو کیا کہتے ہیں؟ مضموم. یعنی یہ را پر کیا ہے؟ را پر پیش ہے تو یہ کس کی مثال ہو جائے گی؟ را ایک حرف ہے، اس پر پیش ہے تو یہ کس کی مثال ہو جائے گی؟ یہ مضموم کی مثال ہو جائے گی. مضموم کے آپ کو سوال میں دے دے گا، رفعت دے دے گا یا را پہ شروع دے دے گا، را پہ شروع دے دے گا اور کہے گا یہ کس کی مثال ہے؟ یہ کس کی مثال ہے؟ کس کی مثال ہے؟ اور آپشن دے دے گا آپ کو مفتوح، مکسور، مضمون. تو آپ کیا کہیے گا؟ را پر پیش ہے تو یہ کس کی مثال ہو جائے گی؟ مضموم کی مثال ہو جائے گی. تو سمجھ گئے نا. اسی طرح تو اسی طرح فا کے نیچے زیر ہے تو یہ کس کی مثال ہو جائے گی؟ مکسور کی مثال ہو جائے گی. کیوں کہ فا کے نیچے جس حرف پر زیر ہو اس کو مکسور کہیں گے. جیسے را زیر ری ہو جائے گا، فا زیر فی ہو جائے گا، قاف زیر کی ہو جائے گا. یہ سب کس کی مثال ہو جائے گی؟ مکسور کی مثال ہو جائے گی. تو سمجھ گئے ہم، مفتوح بھی سمجھ گئے اور مکسور. یہاں پہ دیکھیے را پر پیش ہے تو یہ مضموم کی، اور فا پر زیر ہے تو مکسور کی، عین پر زبر ہے تو یہ کس کا ہو جائے، کس کی مثال ہو جائے گی؟ مضموم سمجھ گئے، مکسور سمجھ گئے، یہ مفتوح کی مثال ہو جائے گی. جس حرف پر زبر ہو، جس حرف پر زبر ہو اس کو مفتوح کہیں گے. جیسے رفعت میں عین زبر آ ہے، عین زبر آ ہے تو یہ کس کی مثال ہو جائے گی؟ مفتوح کی مثال ہو جائے گی. مفتوح کی مثال ہو جائے گی. اتنی چیزیں ہم سمجھ گئے ہوں گے. چلیے ہم اس کو مٹاتے ہیں تاکہ ہم بورڈ کو پھر اچھی سے سمجھ سکیں. آپ لوگ اسکرین شاٹ لینا چاہتے ہیں تو لے لیجیے گا. چلیے ہم مضموم اور مکسور اور مفتوح یہ تینوں چیزیں ہم لوگ سمجھ گئے ہوں گے اچھی طریقے سے. اگر کسی کو اس میں سے کوئی چیزیں سمجھ میں نہیں آئی تو میرے دوستوں میں اس سے ریکویسٹ کروں گا آپ کمنٹ باکس میں ہم سے پوچھ سکتے ہیں. اور اگر کوئی گرامر کا کوئی ایسا لیسن جو آپ کو ڈیفیکلٹ لگتا ہے اردو کا، خاص طور سے اردو ہو یا عربی تو اگر یا فارسی،
تو اگر آپ کمنٹ باکس میں لکھ کے دیں گے تو ہم اس کی کلاس آپ کے لیے لے کر کے آئیں گے۔ چلیے ہم یہ تینوں چیز سمجھ گئے، آپ سمجھیں گے کس کو؟ جزم کو، جس کو مجزوم کہا جاتا ہے، اور تنوین جس کو منون کہا جاتا ہے، اور تشدید جس کو مشدد کہا جاتا ہے۔ اب یہ جزم کیا ہے؟ یہ کیا ہے؟ یہ جزم ہے۔ اور اس کے بعد تنوین کیا ہے؟ 2 زبر 2 زیر اور 2 پیش کو کیا کہتے ہیں دوستو؟ تنوین کہتے ہیں۔ تو یہ جزم جان گئے ہم، جس سے ہے مجزوم، اور تنوین جان گئے ہم، اور تشدید، یہ جو نشانی ہے اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ تشدید کہتے ہیں۔ تو یہ جزم، تنوین اور تشدید، اس کو کہہ لیجئے آپ جزم، کیا کہہ لیجئے؟ جزم۔ اس کو کہہ لیجئے آپ تنوین، کیا کہیں گے دوستو؟ تنوین۔ اس کو کہہ لیجئے تشدید، کیا کہہ لیجئے؟ تشدید، اس کو کہیں گے تشدید۔ تو جزم، تنوین اور تشدید، یہ تینوں چیزیں ہیں یہاں پہ، جزم، تنوین اور تشدید۔ اس کے بعد دیکھیں گے کہ جو ہے جیسے جزم کہاں پہ لگتا ہے بتا دیتے ہیں آپ کو۔ الحمد لکھ رہے ہیں ہم، الحمد، تو الحم، یہ کیا ہو گیا؟ یہاں جزم لگا، یہی جزم یہاں پہ لام کے اوپر جو جزم ہے وہی جزم ہے یہ الحمد۔ الف پر کو یہ فتح کسرہ ہم پڑھ چکے۔ تو اب دیکھیں گے، اب جو دائمن، کیا لکھتے ہیں ہم؟ دائمن پڑھتے ہیں، عربی میں کیا پڑھتے ہیں؟ دائمن۔ یہ میم الف 2 زبر من ہے، تو یہ کس کی مثال ہو گئی؟ آپ کو تنوین کی مثال ہو گئی، جس میں اسی طرح تشدید کے دیکھیں، للہ، تشدید کی مثال دیکھیں گے میرے دوستو، للہ، لام پر کیا ہے؟ بیچ میں لام پہ ملا، تو تشدید وہی ہے کہ جو ڈبل میننگ دے، ایک حرف کو 2 بار پڑھا جائے جس میں، اسی کو ہم کیا کہتے ہیں؟ تشدید کہتے ہیں۔ تو جو لام میں مل رہا اور پھر ایک لام پر کھڑا زبر ہے، تو یہ بیچ میں جو یہ نشانی ہے یہاں دکھایا ہوں، یہی تشدید ہے۔ ٹھیک ہے، ہم کس کو سمجھ گئے؟ جزم کو بھی سمجھ گئے، الحمد کے جزم کو بھی سمجھ گئے۔ دائمن میں ہم کس کو سمجھ گئے؟ دائمن میں ہم تنوین کو بھی سمجھ گئے، للہ میں ہم تشدید کو بھی سمجھ گئے۔ اب دیکھیں گے جس حرف پر جزم ہو اس کو کیا کہتے ہیں؟ مجزوم کہتے ہیں۔ اس کی تعریف بھی لکھ لیجئے، ہم لکھ دیتے ہیں آپ لوگوں کو۔ مجزوم کسے کہتے ہیں؟ مجزوم اس حرف کو کہتے ہیں، اس حرف کو کہتے ہیں جس حرف پر میرے دوستو، جس حرف پر جزم ہو، جس حرف پر جزم ہو، اس کو کیا کہیں گے؟ اس کو مجزوم کہیں گے۔ اس کو کیا کہیں گے؟ مجزوم کہیں گے۔ سمجھ گئے؟ جیسے الحمد میں لام، جیسے الحمد میں لام، یہ کیا ہو گیا؟ مجزوم کی مثال ہو گئی۔ چلیے اسی طرح جس حرف پر منون، جس حرف پر تنوین ہو اس کو کیا کہیں گے؟ منون کہیں گے۔ جس حرف پر تنوین ہو اس کو کیا کہیں گے؟ منون کہیں گے۔ جیسے دائمن میں میم الف 2 زبر من، کیا ہو گیا؟ یہ تنوین منون کہلائے گا۔ اسی طرح دیکھیں گے مشدد، کیا ہے؟ مشدد، یا مشدد بھی کہہ سکتے ہو۔ مشدد جس حرف پر تشدید ہو اسے مشدد کہتے ہیں، مشدد کہتے ہیں۔ جیسے للہ، جیسے للہ میں لام پر جو تشدید ہے تو یہ کیا کہے گا؟ تو یہ مشدد کہلائے گا۔ تو سمجھ گئے ہوں گے ہم لوگ، مفتوح سمجھ گئے، مکسور سمجھ گئے، مضمون، جس حرف پر فتحہ ہو، زبر ہو، مفتوح، جس حرف پر کسرہ ہو، مکسور، جس حرف پر ضمہ ہو یعنی پیش ہو، مجزوم، اور جس حرف پر جزم ہو مجزوم، جس حرف پر تنوین ہو اس کو کیا کرنا ہے؟ منون، اور جس حرف پر تشدید ہو اس کو کیا کہتے ہیں؟ مشدد۔ چلیے اتنی ساری چیزیں سمجھ گئے ہم۔ چلیے اس کو آپ لوگ اسکرین شاٹ لینا چاہتے ہیں تو لے لیجئے گا، ہم مٹاتے ہیں اس کو۔
चलिए अब आ गया कि इन सारी चीज़ें जिस पर हो उसको क्या कहेंगे, मुतहर्रिक। जिस हर्फ पर ज़बर ज़ेर पेश हो उसको क्या कहते हैं, मुतहर्रिक कहते हैं। किसी भी हर्फ पर, जैसे अलिफ पर ज़बर है, बा पर पेश है और ता पर जो है ज़ेर है, तो इन सब हर्फों को क्या कहेंगे, इसको हर्फ को क्या कहेंगे, हम मुतहर्रिक कहेंगे। यानी जिस भी हर्फ पर ज़बर हो या ज़ेर हो या पेश हो उस हर्फ को हम क्या कहेंगे, मुतहर्रिक कहेंगे। जैसे अलहम्दु में लाम पर जो है जज़म है और हा पर क्या है, ज़बर है, मीम पर मीम पर जज़म है, दाल पर क्या है, पेश है, तो ये सारे अल्फाज क्या हो जाएंगे, मुतहर्रिक अल्फाज हो जाएंगे। ज़बर ज़ेर पेश में जज़म भी आया, ज़बर भी आया, पेश भी आया, सब। यानी इनमें से जितनी सारी चीज़ें किसी भी हर्फ पर हो, यानी कोई जो इन चीज़ों से खाली ना हो तो उसको क्या कहेंगे, मुतहर्रिक कहेंगे। तो ज़बर ज़ेर पेश जिस भी हर्फ पर आएगा उसको क्या कहेंगे, मुतहर्रिक कहेंगे। तो हम इनको अच्छी तरीके से उम्मीद है कि समझ गए होंगे। एक बार सरसरी नज़र देखते हैं, फिर आज की क्लास हम ख़त्म करेंगे। हम आपके लिए इसी तरह के ग्रामर के क्लासेस लाते रहेंगे। अगर आपको ये क्लासेस अच्छी लगी मेरे दोस्तों तो आप लाइक बटन को दबा दीजिएगा। अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो हम जानेंगे ज़बर ज़ेर पेश, जिसको हम फ़तहा कहते हैं, अरबी में कसरा कहते हैं ज़ेर को, और पेश को ज़म्मा कहते हैं। जिस हर्फ पर ज़बर हो मफ्तू, जिस हर्फ पर ज़ेर हो कसरा, जिस हर्फ पर पेश हो उसको मज़मूम, ठीक है। मज़ूम जज़म, जिस हर्फ पर जज़म हो उसको मज़ूम, जिस हर्फ पर तनवीन उसको मुनव्विन, जिस हर्फ पर उसको तस्दीद हो उसको मुशद्दद कहेंगे। चलिए मुतहर्रिक, जिस हर्फ पर ज़बर ज़ेर पेश हो उसको मुतहर्रिक कहेंगे। ये सारी चीज़ें आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गई। अब हम फिर मिलेंगे अगले क्लास में। आज की क्लास यहीं तक। हमारे क्लास पर विजिट करने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।